NERTC چیئرمین کی حیثیت سے الحاج الیاس سیٹھ کو جائزہ حاصل کیے 100 دن پورے ہو رہے ہیں. ان 100 دنوں میں الحاج الیاس سیٹھ صاحب نے چیئرمین کی حیثیت سے شاندار کارکردگی انجام دی ہے. انہوں نے جو کارنامے انجام دیے ہیں پیش ہے اس پر اے ٹی وی کی تفصیل رپورٹ. فروری کو یعنی کہ آر ٹی سی چیئرمین کی حیثیت سے الحاج الیاس سیٹھ کی کارکردگی کے 100 دن مکمل ہو رہے ہیں. 100 دن کا عرصہ کوئی بڑا عرصہ نہیں ہوتا ہے، لیکن اس عرصے کے دوران الحاج الیاس سیٹھ نے حرکیاتی چیئرمین کی حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کیا ہے. الحاج الیاس سیٹھ نے 16 بس اسٹینڈس اور 21 بس ڈیپوز کا معائنہ کیا اور پینے کے صاف و شفاف پانی، صفائی کے اقدامات کے بشمول مسافرین کو بہتر سہولیات مہیا کروانے کے اقدامات کیے. الیاس سیٹھ نے یعنی کہ آر ٹی سی چیئرمین کے عہدے کو غیر معمولی مقبولیت دلائی ہے، ورنہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں تھا کہ ایسا کوئی عہدہ ہے. RTC کا تذکرہ چھڑتا ہے لوگ بے ساختہ مرحوم محمد علی وزیر ٹرانسپورٹ کا نام لیتے ہیں. ان کے بعد اگر کوئی نام سب سے زیادہ مشہور ہوا ہے تو وہ ہے الیاس سیٹھ چیئرمین یعنی کہ RTC کا، جنہوں نے یعنی کہ RTC میں نمایاں تبدیلی لانے کی شروعات کی. چیئرمین یعنی کہ RTC کی حیثیت سے الحاج الیاس سیٹھ کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے سپر مارکیٹ میں ہائی ٹیک سٹی بس اسٹینڈ کی تعمیر کا منصوبہ بنایا ہے. 15 کروڑ روپیوں کے تخمینے کے اس منصوبے پر عمل آوری کے لیے گلبرگہ ضلع کے نگران وزیر ڈاکٹر شرن پرکاش پاٹل نے حیدرآباد کرناٹک ریجن ڈیولپمنٹ بورڈ سے 5 کروڑ روپیوں کی امداد منظور کی ہے. RTC کی حیثیت سے الحاج الیاس سیٹھ کا سب سے روشن کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے بس اسٹینڈس میں بسوں کی روانگی کے اعلانات اردو میں کروانے کے اقدامات کیے ہیں. اسی کے ساتھ انہوں نے سینٹرل بس اسٹینڈ گلبرگہ میں اردو کا بورڈ بھی نصب کروایا ہے. بس ہوتے ہوئے جائیں.